पर नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर, और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बड़ी मजे की स्टोरी बताने वाले हैं, वो ये जनाब कि आज रात क्या होने वाला है। जी हाँ, आज रात 10 बजे क्या होने वाला है, क्या बड़ा होने वाला है, इस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब जो है ना, जो ईरान है उस की एक बहुत ही अहम और बड़ी शख्सियत, उसे जो है ना शहीद कर दिया गया। ये बड़ी शख्सियत कौन है, इस बारे में बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब भारत में हर तरफ जो है ना आग ही आग है, जलने की बू है, और वहां पे कोहराम मचा हुआ है, चीखो पुकार है जनाब हर तरफ। ये भी बताएंगे ये स्टोरी क्या है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जो है ना ईरान जो है ना वो अब क्या कर रहा है, और ईरान पे किस कदर कयामत टूट रही है, ये भी बताएंगे। और जनाब पाकिस्तान का किरदार क्या है, ये भी बताएंगे। और इस्लामाबाद, जी हाँ, पूरी दुनिया में इस्लामाबाद इस्लामाबाद क्यों हो रहा है, ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वो रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब आज रात क्या होने वाला है। आज रात जो है ना 10 बजे, तकरीबन 10 और 11 के दरमियान जनाब हाँ मुंह खोलेंगे कौन, ट्रम्प साहब मुंह खोलेंगे। और इससे पहले ये बताऊं कि उन्होंने कहना क्या है। उन्होंने कहना ये है जनाब कि मतलब अपने कारनामे बताने हैं, अपनी फौज के कारनामे बताए हैं, किस तरह से वो पायलट जो है ना उसको रेस्क्यू किया गया है। और यानी कि 2 जहाज तो पहले ही वहीं पे यानी कि धड़म से गिर गए, और जो पायलट गुम हो गया उसको ढूंढने के लिए 2 और हेलीकॉप्टरों की जो है ना वो भी कुर्बानी दी है। और उसके बाद जो है ना हाँ ये मामले बताएंगे। और इसके साथ हो सकता है कि पाकिस्तान का नाम भी जरूर आएगा आज, ये मेरा अभी से लिख लीजिए। तो इसके साथ मैं बताऊं कि असल में हुआ क्या है। हुआ ये है जनाब कि एक तरफ तो मुज़ाकरात हो रहे हैं। आपको पता है कि ये राइटर, मैं नहीं कह रही, ये राइटर जो है ना उन्होंने बरतानवी जो नशरियाती इदारा है वो जनाब बता रहा है, उसने कहा कि तकरीबन पिछले 24 घंटे से जो है ना मुसलसल एक शख्सियत पाकिस्तान की जो है ना वो जनाब राब्ते में है ईरान और अमेरिका से। अब वो शख्सियत कौन है, वो है जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की तरफ बिल्कुल इशारा उन्होंने किया है कि उन्होंने जनाब यानी कि वो पिछले 24 घंटे से यही काम कर रहे हैं कि वो ईरान के अब्बास अराक्ची और जो अमेरिका है उसके जो नायब सदर हैं जेडी वेंस और विटकॉफ जो नुमाइंदा खसूसी हैं उसके साथ जनाब राब्ते में है, और किसी तरह पाकिस्तान जो है ना इस जंग को असल में खत्म करवाना चाहते हैं। आपको पता है कि पूरी दुनिया में जो है ना बहरान बहुत ज्यादा है, पाकिस्तान में उस कदर नहीं है। गो के तेल बहुत महंगा हो गया है, लेकिन यह है कि कमी नहीं है। अगर इर्द गिर्द के ममालिक में देखें, हत्ता कि जर्मनी में भी देखें ना तकरीबन 1000 वैसे ऊपर लीटर हो गया। लेकिन वहां पे सिर्फ ये नहीं है कि तेल महंगा हुआ है, बल्कि कतारों में भी लोगों को खड़ा रहना पड़ता है। और इसके साथ ये भी कि जनाब जितनी यानी कि अगर किसी ने 5 लीटर लेना हो तो उसे सिर्फ 2.5 लीटर मिल रहा है। तो पाकिस्तान में ये कतारें नहीं है। बाकी महंगाई तो जाहिर सी बात है वो सबको मुतासिर कर रही है। लेकिन अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है जनाब कि पाकिस्तान चाहता है, जाहिर सी बात है पाकिस्तान मुखलसाना कोशिश कर रहा है, और उसके लिए जनाब पिछले 24 घंटे से फील्ड मार्शल साहब जो है ना वो मुसलसल राब्ते में है। ये राइटर कह रहा है, हम नहीं कह रहे। और उन्होंने कहा है कि ये जो अमेरिका और ईरान, इनको एक पाकिस्तान ने एक मसौदा जो है ना दिया है कि इस पे अमल करें, यानी कि इसको देखें और बातचीत शुरू करें। तो इस मसूदे को जो कि अभी जाहिर सी बात है क्योंकि ना तो अमेरिका कुछ बता रहा है और ना ही ईरान, और फिर जाहिर पाकिस्तान तो है ही सालिस जनाब। तो पाकिस्तान क्या सकता है, पाकिस्तान तो अपने सारे राज जो है ना वो सीने से लगा के रखता है। लेकिन जो राइटर कह रहा है वो कह रहा है फौरी जंगबंदी, और उसके साथ अबनाए हुर्मज वो भी खोली जाए, 45 दिनों के लिए जंगबंदी हो जाए। और इसके साथ ये मसूदा उन्होंने जनाब ईरान को भिजवा दिया है और अमेरिका को भी भिजवा दिया है। और अब देखना ये है कि दोनों जो है इस पे इत्तफाक करते हैं या नहीं। लेकिन ये मरला जो है ना 2 मरलों पे मुश्तमिल होगा। ये मसूदा 2 मरलों पे मुश्तमिल होगा। पहला मरला जो है ना फौरी जंगबंदी और अबनाए हुर्मज का खुलना, और दूसरे मरले में यानी कि इसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स के जरिए ही जो है ना मुआहदा तय पा जाएगा कि कोई किसी पे हमला नहीं करेगा, ना इसराइल ईरान पे, ना ईरान इसराइल पे, ना ही खलीजी ममालिक पे, ना ही अमेरिका ईरान पे या इसराइल ईरान पे। तो ये बात है। और इसके साथ ये भी पाकिस्तान गारंटी मांग रहा है ना कि देखिए अब अगर ईरानी जैसे कतर में हुआ था ना, हमास के लोग वहां पे गए तो इसराइल ने हमला कर दिया था, तो पाकिस्तान गारंटी में मांग रहा है जनाब कि देखिए अमेरिका से कि इसराइल से गारंटी लेके दे कि वो जो है ना अगर ईरान के नुमाइंदे पाकिस्तान में आते हैं तो कहीं ऐसा ना हो कि रास्ते में या फिर इस्लामाबाद के अंदर उन पर हमला कर दिया जाए। तो पाकिस्तान ये भी गारंटी मांग रहा है। लेकिन
دیکھیں اس کی بہت سی وجوہات ہیں. اب اسرائیل ہرگز نہیں چاہتا کہ جناب جو ہے نا کسی بھی طریقے سے یہ جو ہے جنگ بند ہو، کیونکہ وہ تو سب چیزوں میں امریکہ کو آگے کر رہا ہے، اور ٹرمپ جو ہے نا وہ ہے ہی بیچارے ہاں پیٹ کے ہولے اور زبان کے بالکل جی تو زبان کے کچے. ظاہری سی بات ہے اس پہ کوئی اعتماد ہی نہیں کر رہا. اور یہ جو رائٹر ہے وہی یہ بتا رہا ہے کہ جناب جو ہے نا مصر ہو یا ترکیہ وہ اعتماد سازی کا پیکج تیار کر رہے ہیں، یعنی کہ کسی طرح اعتماد ہو جائے. اور اس کے لیے انہوں نے ٹرمپ سے نہیں بلکہ جو نائب صدر ہیں جے ڈی وینس، وہ کیونکہ ظاہر ہے مستقبل کے جو ہے نا اس پارٹی کے نمائندہ جو ہے نا وہ جے ڈی وینس ہوں گے، تو اس لیے وہ مذاکرات میں آئے. یہ دیکھیں کہ جب سے جنگ شروع ہے وہ تقریباً تھوڑے سائڈ پہ ہے، لیکن اب وہ سامنے آ رہے ہیں اور وہ پاکستان آنے کے لیے بھی تیار ہے، ایسا بھی سننے میں آ رہا ہے. مختلف جو یورپی مطلب نیوز چینل ہیں وہ بتا رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب جو ہے نا ایران اور امریکہ مانتا ہے یا نہیں. اگر یہ مطلب اس مسودے پہ، کیونکہ اور رائٹر نے ہی یہ کہا ہے نا کہ آج اگر یہ جو مسودہ ہے، یہ جو یعنی کہ ابتدائی حتمی اس کو یادداشت کہہ سکتے ہیں، تو یہ جو ہے نا آج ہی اس پہ اتفاق ہونا بھی ضروری ہے، نہیں تو پھر جنگ بڑھ جائے گی. ہو سکتا ہے کہ پھر کسی کے قابو میں نہ رہے، کیونکہ رات کو تقریباً 10 اور 11 کے درمیان جو ہے نا ٹرمپ نے اپنے جو ہے نا فوج سے کے نمائندوں کے ساتھ جو ہے نا میڈیا کا سامنا کریں گے اور کچھ سوالوں کے جواب دیں گے. سب سے پہلے مجھے لگتا ہے کہ وہ کہیں گے کہ جی میں نے اپنا پائلٹ جو ہے نا وہ ریکور کروا لیا ہے اور بڑی بہادری ہے، اور میں نے یہ کر لیا، اور میں نے وہ ہاں آپ کو یہ بتائیں کہ وہ تو بس ایسے ہی ہاں چھوڑتا رہتا ہے. اور کس کا ہوا ہے نا بیچارہ، تو عمر کا تقاضا بھی ہے، اسی وجہ سے تو وہ بیچارے کا بی پی شروع کر گیا تھا اور ہاسپٹل میں پہنچ گیا تھا. تو وہ جناب ایسے کارنامے بتائے گا. دوسری طرف یہ بھی ہے کہ اگر یہ مسودے پہ اتفاق ہو جاتا ہو سکتا ہے کہ وہ نام بھی لے لے، کیونکہ وہ پیٹ کا بہت ہول ہے اور وہ نام لے ہی لے گا، مجھے ایسا لگ رہا ہے. اور اس کے ساتھ میں یہ بتاؤں کہ جناب جو ظاہری سی بات ہے، اب یہ جو مسودہ تیار ہو رہا ہے اس کو نام پتہ کیا دیا جائے گا؟ اس کو نام دیا جائے گا جناب اسلام آباد اکارڈ کا، یعنی کہ یہ اسلام آباد کا معاہدہ ہوگا. اسلام آباد اس لیے پوری دنیا میں جناب پاکستان کا نام جو ہے نا روشن ہو رہا ہے، اور پاکستان بالکل ہاں چمک رہا ہے اس وقت. اللہ کرے کہ یہ بھی مطلب پاکستان اپنی سفارتی کوششوں میں کامیاب ہو جائے. لیکن دوسری طرف جو دیکھیں اب انہی مذاکرات کو جو ہے نا بالکل ناکام بنانے کے لیے اسرائیل نے جو ہے نا تقریباً 12 جگہوں پہ حملے کیے ہیں. ایران میں اصفہان کے قریب کافی جگہوں پہ حملے کیے ہیں، اور ایک بڑی اہم شخصیت جو کہ ماجد خان غالباً جن کا نام ہے، تو وہ ان کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے. اور یہ جو ہے نا ٹویٹ کیا ہے کس نے؟ نیتن یاہو نے، اور اپنی قوم کو مبارکباد دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم نے جو ہے نا ایران کی ایک مرکزی جو مطلب شخصیت ہے جو کہ دہشت گرد ملک بھی انہیں قرار دیا ہے، اس کو بھی ان کو شہید کر دیا ہے. اور جو ہے نا یہ ایک بڑی کامیابی ہے. اس کے ساتھ القدس کے جو کمانڈر ہیں مطلب القدس فورس کے کمانڈر، ان کو بھی یعنی کہ اصغر بکری، ایسا اس کا نام عجیب سا تھا، تھوڑا سا مجھے مشکل ہو رہی تھی، تو ان کو بھی شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے. لیکن ایران نے ابھی تک اس کی الاؤنس نہیں کی. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب اسرائیل کہتا ہے کہ کسی کو شہید کر دیا تو وہ تقریباً ہاں شہید ہو ہی جاتے ہیں. خیر، لیکن ایران جو ہے نا آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ نے جتنی بھی دھمکیاں دی ہیں ان کے جواب میں ایران نے جو ہے نا خاصا ظاہری سی بات انہوں نے کہا کہ ہم جناب اپنے طاقت مظاہر. پاکستان جو ہے نا مان رہا ہے کہ دیکھیں پاکستان کہہ رہا ہے کہ بھئی گو کہ ایران جیت گئے. اور یہ صرف پاکستان نہیں کہہ رہا بلکہ یورپ کی جتنے بھی ملک ہیں سب یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب ایران جو ہے نا یہ جنگ جیت چکا ہے. اب دیکھیں اسرائیل کے پاس اتنی دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ اسرائیل کے پاس ہے، اور اس کی ٹیکنالوجی بھی فیل ہو گئی ہے. اور امریکہ بھی یہاں پہ فیل، جو کہتا تھا نا 2-4 گھنٹے، پھر 2-4 دن، پھر 2-4 ہفتے. اور آپ دیکھیں کتنے تقریباً میرے خیال میں آج 49واں دن 39واں دن ہے یا 38واں دن ہے، تو جنگ ابھی جاری ہے. اور ظاہر سی بات ہے ایران جو ہے نا مزید تگڑا ہو رہا ہے. اور دیکھیں امریکہ کے جو جنگی طیارے ہیں وہ بھی گر رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب مزید کیا ہوتا ہے. لیکن اس کی وجہ سے جناب جو آپ اگر انڈیا جو ہے اس کا کوئی بھی چینل نیوز چینل کھول لے تو وہاں پہ ہائے کاکڑ بنی ہوئی ہے کہ جناب پاکستان کا نام کیوں روشن ہو رہا ہے، پاکستان کو اس قدر جو ہے نا پاپولیرٹی کیوں مل رہی ہے. تو وہاں پہ جناب ہر طرف آگے جس چینل کو بھی کھولے ہوئے حسد سے جلے جا رہے ہیں، بھونے جا رہے ہیں. اور پاکستان کو اللہ پاک جو ہے نا وہ ظاہر ہے عزت دے رہا ہے. لیکن پاکستان بالکل مخلصانہ کوششیں کر رہا ہے، کیونکہ پہلے یورپی میڈیا نے کہا تھا کہ نہیں جناب پاکستان جو ہے نا ناکام ہو گیا، تو اس پہ فوراً جو ہے عباس عراقچی جو کہ وزیر خارجہ ہیں ایران کے، انہوں نے فوراً ٹویٹ کھڑکا دیا نا کہ نہیں جناب ہم جو ہے نا مذاکرات سے بالکل انکاری نہیں ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ مزید آج رات 10 بجے کیا ہوتا ہے کہ 10 بجے ٹرمپ صاحب کیا کہتے ہیں. ان کے منہ سے پھول تو جھڑتے نہیں ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر ان نکات پر اتفاق ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ جنگ بندی بھی ہو جائے، مکمل جنگ بندی، یعنی کہ 45 دنوں کے لیے، جو کہ پاکستان کی کوششوں سے انشاءاللہ ہوگی. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے بتائیے گا ضرور، اور ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.